हेलो व्यूवर्स, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद है जहां भी होंगे खुश भी होंगे और महफूज भी होंगे। आज का ये वीडियो क्लास नवम और दहम के स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही अहमियत का हामिल है, क्योंकि इस वीडियो में ना सिर्फ हम न्यू डेट शीट जो गवर्नमेंट ने अभी नोटिफिकेशन निकाला है उसके मुतालिक आप लोगों को आगाह करेंगे, बल्कि आप लोगों को साथ साथ हर सब्जेक्ट का तरीक़ाकार भी बताते जाएंगे कि किस तरह एक छुट्टी है एक पेपर के दरमियान में या दो छुट्टियां हैं, उनमें कैसे आप लोगों ने पूरे साल के सब्जेक्ट को, पूरे साल के कोर्स को कवर अप करना है। तो चलते हैं आज के वीडियो की तरफ। जी तो बच्चों, ये है वो नोटिफिकेशन जिसका सब्जेक्ट है अप्रूवल ऑफ द डेट शीट फॉर द एसएसई फर्स्ट एनुअल एग्ज़ामिनेशन 2023। नवम से पहले दहम के हर दफ़ा पेपर होते हैं और इस बार क्लास दहम का पेपर 1/4/2023 से शुरू होगा, सैटरडे डे वाले दिन। यानी कि पहला जो पेपर होगा क्लास दहम का वो होगा अरबिक का। उसके बाद एक दिन की छुट्टी होगी आप लोगों की, 3 तारीख को फिर मंडे वाले दिन इंग्लिश का पेपर होगा। अब एक दिन आप लोगों ने कैसे तैयारी करनी है, देखें। दो चीज़ें, आर्ट्स ग्रुप के दो सब्जेक्ट होते हैं बहुत ही अहम। एक होता है मैथ और एक होता है इंग्लिश। अब इंग्लिश में यहाँ पे क्योंकि एक दिन की छुट्टी है तो एक दिन में पूरा इंग्लिश आप लोग कवर अप नहीं कर सकते, इसलिए आप लोगों ने 20 मार्च तक जितना भी सिलेबस कवर करना है कवर कर लें। 20 मार्च के बाद आपने 4 दिन पूरे इंग्लिश को ही देने हैं, यानी कि 20 से 24 तारीख तक आप लोगों ने इंग्लिश ही पढ़ना है, बस इंग्लिश को कवर अप करना है, ताकि पेपर वाले दिन जो सिर्फ 2 तारीख एक दिन आप लोगों की छुट्टी है उस एक दिन में आप लोग रिवीजन कर सकें। 20 से 24 तक आप लोगों ने सिर्फ इंग्लिश ही देखना है। अच्छा, इसके बाद फिर इकोनॉमिक्स है, उसकी भी कोई छुट्टी नहीं है। इकोनॉमिक्स खैर आसान है, एक दिन में कवर अप आप लोगों का आसानी से हो जाएगा। फिर आ जाता है मैथ, जनरल मैथ 5 तारीख को, यानी कि कोई एक दिन भी छुट्टी नहीं है मैथ की। तो मैथ का आप लोगों ने क्या करना है बेटा, 24 तक तो आप लोग 20 से 24 तक, मार्च 20 से मार्च 24 तक आप लोगों ने तैयारी करनी है इंग्लिश की। फिर मार्च 24 से लेके मार्च 28 तक आप लोगों ने सिर्फ मैथ को देखना है 4 दिन। अब 4 दिन में किस तरह आप लोग मैथ देखोगे, पहले दिन तो आप लोगों ने सिर्फ एमसीक्यूज़ ही देखने हैं। जितने भी चैप्टर हैं आप लोगों के 12 आप लोगों ने तैयार किए हैं, 13 तैयार किए हैं, आप लोगों ने पहले दिन सिर्फ एमसीक्यूज़ को ही टच करना है। उसके बाद दूसरे दिन आप लोगों ने जो डेफिनेशनें हैं, हर साल जो डेफिनेशनें शॉर्ट क्वेश्चन में आते हैं, सिर्फ आप लोगों ने डेफिनेशनें ही याद करनी है। डेफिनेशनें और मसले, ये दो चीज़ें आप लोगों ने दूसरे दिन तैयार कर लेनी है। पहले दिन आप लोगों ने एमसीक्यूज़ तैयार करनी है सिर्फ, दूसरे दिन आप लोगों ने डेफिनेशनें जितनी भी तारीफ़ें हैं और उसके साथ मसले, तीसरे दिन आप लोगों ने शॉर्ट क्वेश्चन करने हैं जो आप लोगों के मश्क में लिखे हुए हैं। मश्क जो भी आपका यूनिट क्लोज होता है उसके एंड में ना मश्क दिया हुआ होता है, उसमें जितने भी शॉर्ट क्वेश्चंस हैं वो आप लोगों ने करने हैं तीसरे दिन। चौथे दिन फिर आप लोगों ने करने हैं लॉन्ग क्वेश्चन, पहले चैप्टर से लेके एंड तक। अब 4 दिन आप लोगों ने ये जब तैयारी कर लेंगे, फिर आप लोग जब 5 तारीख को आप लोगों का पेपर होगा तो फिर एक दिन में आप लोग आराम के साथ सबको रिवीजन कर लेंगे। ये तो हो गया आप लोगों का मैथ। और मैथ का कोई भी टॉपिक है, कोई भी चैप्टर है, कोई भी मसला है, अगर आप लोगों को समझ नहीं आ रहा तो हमारे पीछे जितने भी हमने वीडियोज़ भेजी हैं आप लोगों को इस चैनल के थ्रू, उसमें तमाम मसले और यूनिट वाइज बहुत सारे यानी कि मशक़ें भी हमने दी हुई हैं। अगर इसके अलावा भी कोई मशक़ है, कोई यूनिट है आप लोगों को समझ नहीं आ रहा तो वो आप लोग कमेंट्स में ज़रूर लिखिएगा, ताकि उसके ऊपर हम वीडियो बना के आप लोगों को बता सकें। इसके बाद 6 तारीख को है जी आप लोगों का इस्लामियात का पेपर। उसके बाद 7 तारीख को पंजाबी आर्ट्स वालों के लिए होता है, और साइंस वालों के लिए फिर ये दिन छुट्टी होगी। साइंस वालों का होगा 8 तारीख को फिर फ़िज़िक्स का पेपर। तो फ़िज़िक्स के पेपर में यूँ समझ लें साइंस वालों के लिए एक छुट्टी है। 6 तारीख को जब आप लोग इस्लामियात साइंस वाले जो हमारे स्टूडेंट्स हैं वो सुन लें, 6 तारीख को जब आप लोग इस्लामियात का पेपर हल करके आएंगे तो उस दिन आप लोगों ने सिर्फ न्यूमेरिकल और एमसीक्यूज़ ही देखने हैं, और कुछ भी आप लोगों ने नहीं देखना। उस दिन आपने न्यूमेरिकल और एमसीक्यूज़ देखने हैं।
پھر 7 تاریخ کو آپ لوگوں نے ٹوٹلی جو آپ لوگوں کے کویشچنز ہیں، شارٹ کویشچنز ہو گئے، لانگ کویشچنز ہو گئے، وہ آپ لوگوں نے تیار کرنے ہیں۔ اس طرح آپ لوگوں کا فزکس کا بھی تیاری ہو جائے گا۔ 9 تاریخ کو کیمسٹری کی چھٹی ہے، پھر 10 تاریخ کو ہے پھر کیمسٹری کا پیپر۔ کیمسٹری کا بھی ایز یوزول اسی طرح رکھنا ہے جس طرح آپ لوگوں نے فزکس کا رکھنا ہے۔ 11 تاریخ کو پریزین ہے، وہ آپ لوگوں کا سبجیکٹ ہوگا یا نہیں ہوگا۔ پھر 12 کو ایجوکیشن ہے، 13 کو یعنی کہ بیالوجی میں آپ لوگوں کو ماشاءاللہ 2-3 چھٹیاں ہوں گی کیمسٹری کے بعد۔ تو بایو میں آپ لوگ آسانی کے ساتھ ویسے بھی اپنا بنا لیں کہ شیڈیول کے کس طرح 2-3 دن ہیں، 2-3 دنوں میں ہم نے اس کو کور اپ کرنا ہے۔ اس کے علاوہ جو سائنس کے جو سبجیکٹس ہیں کیمسٹری، بایو فزکس اور میتھ، ان کے انشاءاللہ آپ لوگوں کو گیس بھی پرووائڈ کر دیے جائیں گے، تو وہ بھی آپ لوگ اس چینل میں دیکھ سکیں گے۔ اس کے علاوہ ہے 14 تاریخ کو فرائیڈے والے دن ایلیمنٹس آف ہوم اکنامکس، یہ نیو سبجیکٹ ہے۔ اس کے بعد 15 تاریخ کو ہے اردو کا بھی یوں سمجھ لیں ایلیمنٹس آف ہوم اکنامکس، اگر کسی نے سبجیکٹ نہیں رکھا تو بایو کے بعد اردو، یعنی کہ اردو کا بھی ایک دن آپ لوگوں کا چھٹی ہوگا۔ تو 16 تاریخ کو بھی آپ لوگوں کا چھٹی ہے۔ پھر 17 تاریخ کو آپ لوگوں کا ہوگا پاک سٹڈی کا، تو 17 تاریخ کو لاسٹ پیپر ہے کلاس 10 کے پاک سٹڈی کا۔ تو 18 کو پھر پیپر شروع ہو رہے ہیں انشاءاللہ کلاس 9 کے۔ 17 کو جو ہی پیپر ان کے کلوز ہوں گے، تو تھوڑا سا میں ٹائم ٹیبل کے بارے میں آپ لوگوں کو بتا دوں۔ ٹائمنگ فار تھیوری پیپرز، تو مارننگ سیشن سٹارٹ ہوگا، جو پیپر ہوگا وہ ہوگا آپ لوگوں کا 8:30 پہ۔ ایوننگ ٹائم جو ہوگا وہ ہوگا 1:30 بجے، یعنی کہ 1:30 پہ۔ تو اس کے علاوہ جو ایوننگ سیشن فار فرائیڈے ہے وہ آپ لوگوں کا ہوگا 2:30 پہ۔ اسی طرح پریکٹیکل کا جو ہوگا، پریکٹیکل آپ لوگوں کا سٹارٹ ہوگا 12 تاریخ کو، اور 12 تاریخ کو 5ویں مہینے میں یعنی کہ مئی میں آپ لوگوں کے جا کے پریکٹیکل ہوں گے۔ پریکٹیکل کی ٹائمنگ بھی اسی طرح ہوگی، فرسٹ بیچ ہوگا 8:30 پہ اور سیکنڈ بیچ 11:30 پہ، تھرڈ بیچ 2:30 پہ شروع ہو جائے گا۔ اس کے بعد یہ چلتے ہیں، یہ تو تھا 9th کلاس کا، اور اب چلتے ہیں 9th کلاس کی طرف جو کہ بہت ہی اہمیت کی حامل ہے۔ تو 9th کلاس کا بیٹا تو آپ لوگ دیکھ لیں کہ آپ لوگوں کے پیپر شروع ہوں گے 18 تاریخ کو۔ 18 تاریخ کو ویسے ایلیمنٹس آف ہوم اکنامکس نیا سبجیکٹ کسی آرٹس والوں کو ہوگا یا نہیں ہوگا، یہ آپشنل ہے۔ تو 19 تاریخ کو آپ لوگوں کا پہلا پیپر ہوگا انگلش کا۔ تو 19 تاریخ کو انگلش کا پیپر ہے، یہ نہیں کہ آپ لوگوں نے صرف 18 تاریخ کو ہی پیپر کی تیاری کرنی ہے، بلکہ انگلش کی تیاری کے لیے آپ لوگوں نے 3 دن پہلے رکھ لینے ہیں، یعنی کہ 16، 17، 18 یہ 3 دن آپ لوگوں نے صرف اور صرف انگلش کی ہی تیاری کرنی ہے۔ پھر جا کے آپ لوگوں کی انگلش کور اپ ہوگی اور انگلش آپ لوگ بآسانی کر سکیں گے، کیونکہ یہ بہت اہمیت کی حامل ہے یہ سبجیکٹ۔ اس کے لیے 3 دن ہونا بہت ضروری ہے، اور اس کا بھی انشاءاللہ آپ لوگوں کو کیس میں پرووائڈ کر دوں گا۔ اس کے بعد چلتے ہیں جی 20 تاریخ کو، یہ بھی آپ لوگوں کا چھٹی ہوگا۔ 20 کے بعد 26 تاریخ کو جنرل میتھ، یہ انہوں نے بہت زبردست کام کیا ہے کہ 9th کلاس کی میتھ کا جو پیپر ہوگا 6 دن کی چھٹیاں ہوں گی، 19 کے بعد ڈائریکٹ 26 تاریخ کو۔ تو اس کی آپ نے پہلے، جس طرح 2nd کلاس کو میں نے کہا ہے کہ بھی آپ لوگوں نے پہلے دیکھنا ہے، 3-4 دن پہلے میتھ کے لیے رکھنے ہیں، کیونکہ آپ لوگوں کے پیپر کے دوران چھٹی نہیں ہوگا۔ لیکن 9th کلاس کے لیے 6 دن بہت ہیں، اور یہ 6 دن کیسے میتھ کی تیاری کرنی ہے، کون کون سے چیپٹر دیکھنے ہیں، کون کون سے مسئلے، کون کون سی ڈیفینیشنیں، اس کے اوپر انشاءاللہ ایک الگ سے ویڈیو بناؤں گا، وہ آپ لوگ لازمی دیکھے گا۔ آپ لوگوں سے پھر بھی ریکویسٹ ہے کہ آپ لوگ اس چینل میں نئے آئے ہیں تو اس کو سبسکرائب کرنا، لائک کرنا اور کمنٹ کرنا مت بھولیے گا، تاکہ پیپروں کے دوران جو امپورٹنٹ چیزیں آتی جائیں گی تو وہ میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتا رہوں گا۔ اس کے بعد 27 تاریخ کو جی اکنامکس کا پیپر ہوگا، 28 کو کیمسٹری، یعنی کہ 26 کے بعد 28 کو آپ لوگوں کا کیمسٹری کا پیپر ہوگا۔ کیمسٹری اور جرنل سائنس، جو آرٹس والے ہوں گے ان کا جرنل سائنس کا ہوگا، اور جو سائنس والے ہوں گے ان کا کیمسٹری کا۔ 29 کو اسلامیات ہوگا، اور اس کے بعد پھر 2 دن چھٹیاں فزکس کے لیے، سیٹرڈے سنڈے بھی چھٹی ہوگا، اور اس کے بعد 2 تاریخ کو آپ لوگوں کا ہے فزکس کا پیپر۔ تو یہ بھی اسی طرح ایز یوزول، جس طرح میں نے 9th کلاس کے لیے بچوں کو کہا ہے کہ 2 دن میں کس طرح تیاری کرنی ہے، پہلے دن آپ لوگوں نے صرف اور صرف MCQs اور نومیریکل دیکھنے ہیں، اور دوسرے دن آپ لوگوں نے جتنے بھی شارٹ کویسچن اور لانگ کویسچن ہے وہ ساری دیکھنی ہے۔
اس کے بعد 3 تاریخ کو عربک کا ہے، 4 تاریخ کو پاک اسٹڈی، یہ ایزی سبجیکٹس ہیں، 5 کو ایجوکیشن، 6 کو اردو، یہ بھی آسان ہے، 7 کو آپ لوگوں کا چھٹی ہے، اور 8 کو بایولوجی ہے۔ تو اس کی بیالوجی کی ایک چھٹی ہے صرف 7 تاریخ کی۔ تو 6 تاریخ کو آپ لوگوں نے تمام جتنی بھی ڈیفینیشنیں ہیں، ویری ویری امپورٹنٹ ڈیفینیشنیں جو ہیں، اور تمام ڈیفینیشنیں اور ایم سی کیوز 6 تاریخ کو اردو کے پیپر کرنے کے بعد آپ لوگوں نے صرف وہی دیکھنی ہے۔ اس کے بعد 7 تاریخ کو آپ لوگوں نے اس کے شارٹ کویسچنز اور لانگ کویسچنز دیکھنے ہیں۔ اچھا جی، اس کے بعد 9 تاریخ کو پنجابی ہے، اور 10 تاریخ کو آخری پیپر ہے ترجمۃ القرآن۔ تو اس طرح آپ لوگوں کے پیپر جا کے 10 تاریخ کو کلوز ہوں گے، اور امید ہے آپ لوگ چینل کے ساتھ ٹچ رہیں گے، وقتاً فوقتاً ہر سبجیکٹ کے گیسٹ پیپر بھی میں انشاءاللہ بنا کے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتا رہوں گا، اور پیپروں کے دوران بھی اگر کوئی بھی سبجیکٹ، کوئی بھی ٹاپک کسی سبجیکٹ کا آپ لوگوں کو پریشان کر رہا ہے تو کمنٹس میں لازمی لکھے گا، تاکہ اس کے اوپر میں ایک ویڈیو بنا کے آپ لوگوں کے لیے شیئر کر سکوں۔ بہت بہت شکریہ جی، لرننگ ود کامران علی کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔